السلام علیکم ویورز، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل۔ اچھا ویورز، آج آپ لوگ کے ساتھ کیپ شیئر کر رہا ہوں۔ ویڈیو کو آپ لوگوں نے اینڈ تک دیکھنا ہے تاکہ مال کے حوالے سے آپ لوگ کو آئیڈیا ہو جائے۔ اچھا ویورز، یہ آپ چیک کرتے جائیں، بالکل صاف ستھرے کنڈیشن میں ہمارے پاس کیپ آئے ہیں۔ میں آپ کو لوگوں کو کچھ پیسز بورے میں سے نکال کے دے رہا ہوں، یہ چیک کرتے جائیں، بالکل زبردست کنڈیشن میں، اور ریٹ بھی اس کا انتہائی مناسب ریٹ ہے۔ اس میں برینڈ بھی ہوگا، ود آؤٹ برینڈ، یعنی تمام پیسز کے اندر موجود ہوں گے۔ تو جو حضرات بھی لینا چاہ رہے ہیں تو اسکرین پر دیے گئے نمبر پر ہمارے ساتھ واٹس ایپ پہ رابطہ کرے اور اپنا مال آڈر کرے۔ یہ چیک کرے، بالکل صاف ستھرا کنڈیشن میں، یہ چیک کرتے جائے، بالکل کلرفل مال ہے۔ اس میں ڈیمیج، خراب پیس، کٹا ہوا، ایکسپائر پیس، یہ آپ لوگ کو نہیں ملے گا۔ باقی لنڈے کا مال ہے، اس میں 19-20 کے گنجائش رکھنا ہوگا۔ یہ چیک کرتے جائیے، بالکل زبردست کنڈیشن میں۔ اچھا ویورز، پیمنٹ کے حوالے سے بتاتا چلوں تو پیمنٹ ہماری ایڈوانس ہوتی ہے، اور پورے پاکستان ہمارا مارکیٹ کٹے کے ذریعے بلٹی ہوتا ہے۔ بلٹی ملتے ہی آپ لوگ کو بلٹی واٹس ایپ کیا جائے گا۔ امید ہے اسٹاک کے حوالے سے آپ لوگ کو آئیڈیا ہو چکا ہوگا، اور مزید اس طرح کی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔